نحمد و نصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سلسلہ سوال جواب کے ساتھ میں ہوں عدل امتیاز۔ ایک بھائی پوچھتے ہیں کہ کیا فرض نماز میں دو سجدوں کے درمیان زبان سے تین مرتبہ اللہم اغفر لی پڑھ سکتے ہیں، کیا اس سے نماز فاسد ہو جاتی؟ میرے بھائی، فرض نماز ہو یا نفل یا سنت، کوئی بھی نماز ہو، یا اکیلا شخص ہو یا جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے والا مقتدی، دونوں صورتوں میں وہ نماز کے دوران جلسے کی حالت میں یعنی دو سجدوں کے درمیان وہ یہ دعا پڑھ سکتے ہیں، اور یہ دعا پڑھنی مستحب ہے، اللہم اغفر لی۔ اور اس پڑھنے کے بعد اگر ٹائم ہو تو ساتھ کچھ اور الفاظ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مستحب عمل ہے وہ بھی شامل کر دیں، وارحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی، تو یہ وہ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ امام کے لیے چونکہ شریعت میں حکم ہے کہ امام کو نماز ہلکی پھلکی پڑھانی چاہیے تاکہ جو پیچھے مقتدی ہیں ان میں کچھ مریض لوگ بھی ہوتے ہیں، مسافر بھی ہوتے ہیں، تاکہ نماز زیادہ طویل نہ ہو جائے، اس لیے امام کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ نماز کو تھوڑا مختصر پڑھائے تاکہ پیچھے مقتدی جو ہیں ان کو تکلیف نہ ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔